बहरहाल अब आते हैं ट्रंप साहब की तरफ। ट्रंप साहब का ये दौरा प्योर कारोबारी है, मैं आपको बताऊं। बिल्कुल ईरान पे बात होगी, ताइवान पे भी होगी, वो बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं, लेकिन इसमें बहुत सी चीज़ें कारोबारी लिहाज से इंपॉर्टेंट है। इलॉन मस्क को आपने देखा होगा और दो तीन बड़े बिजनेसमैन डोनाल्ड ट्रंप के साथ इसमें आपको नज़र आ रहे होंगे, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट इस वक्त जो आलमी तजारती मामलात हैं, ज़ाहिर है वो जब टैरिफ की एक जंग शुरू हुई थी उसने बड़ा डिस्टर्ब किया था, और चाइना ने जिस तरह से इस्तकबाल किया है प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का वो आपके सामने है। और जिस तरह से सिक्योरिटी दी जा रही है, नॉर्मली ज़ाहिर है वो देते हैं हुक्मरान जब आते हैं, लेकिन इस दफ़ा कुछ स्पेशल हो रहा ट्रंप साहब के हवाले से। और 9 साल बाद कोई अमरीकी सदर ये दौरा करने वाला चीन का है, और वो फिर डोनाल्ड ट्रंप है, क्योंकि लास्ट टाइम भी 2017 में नवंबर गालिबन 2017 में डोनाल्ड ट्रंप ने चाइना का दौरा किया था, और उसके बाद दरमियान में कोई सदर नहीं आया चीन। फिर डोनाल्ड ट्रंप ही 2026 में दोबारा चीन आए हैं, और इस हवाले से ज़ाहिर है ये दौरा बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो एक मैसेज अपनी तरफ से तो दे गए बड़ा क्लियर कट कि जी वो ईरान खुद को ठीक कर ले, चीन की मदद की ज़रूरत नहीं। बेसिकली ट्रंप साहब को मदद की ज़रूरत है कि किसी तरीके से ये जंग ख़त्म हो जाए। वो उसको एग्ज़िट, चूँकि उनके पास प्लान नहीं है, वो एग्ज़िट चाह रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर है वो अपनी वीकनेस शो नहीं करना चाहते कि शायद अमेरिका कोई पता नहीं बहुत वीक हो गया, इसलिए वो ये स्टेटमेंट देना भी उनकी तरफ से ज़रूरी थी, जिस तरह वो हर दूसरे दिन स्टेटमेंट। और चाइना के लिए भी सबसे बड़ा इम्तहान होगा, इवन ताइवान पे अगर ट्रंप साहब कोई वो ऐलान भी करके चले जाएं कि ठीक है मैं राइट तस्लीम कर लेता हूँ ताइवान पे चाइना का, स्टिल उनका पता कोई नहीं होता कि 24 घंटे बाद वो एक ट्वीट करेंगे और सारी सिचुएशन चेंज हो जाएगी। अब तक अगर किसी चीज़ पे डोनाल्ड ट्रंप कायम है, वो सिर्फ एक चीज़ है, क्या? फील्ड मार्शल ग्रेट, प्राइम मिनिस्टर ग्रेट, और ये जब तक है सानू सत्य खारा ने दुआ, सर, ये हमारे लिए एजाज की बात है, कोई टेंशन नहीं हो सकती। आप एजाज से शुरू किया था ना, ये एजाज है हमारा। सही है जी। आमिर साहब कितना इम्पोर्टेंट है ये दौरा चीन सदर ट्रंप का? बात हो रही थी ना, तो कैम्ब्रिज के जो पर्चे लीक हो रहे हैं ना, उसमें तो हुकूमत पाकिस्तान का कोई किरदार नहीं। ब्रिटिश कौंसिल और अरबों रुपए सालाना इकट्ठे होते हैं इनके पास, कितनी फीसें हैं, लाखों में फीस है पर्चों की। तो ये बात तो बिल्कुल ब्रिटिश हाई कमीशन के लिए, ब्रिटिश कौंसिल के लिए लम्हा फ़िक्रिया है कि मुसलसल कई साल से अब ये मैथ का पेपर हो रहा था, वो और पेपर भी लीक होने शुरू हो गए हैं। ये तो तवज्जो की बात है। और IBCC एक इदारा है, उन्होंने कहा कि हम कर रहे हैं, वज़ीर साहब के हम देख रहे हैं, क्योंकि बच्चों का बड़ा मसला बन गया इसके ऊपर कि उनके पेपर जब दोबारा होने हैं, 8 जून को तो एक पेपर उन्होंने मैथ का कहा है कि हम दोबारा लेंगे, लेकिन असल इशू यही है कि ये तबाही क्यों हो रही है। बाकी जगहों की तो बात और थी, ये तो ब्रिटिश कौंसिल का अपना इम्तिहान है, इसमें हुकूमत पाकिस्तान का कोई इंतज़ाम नहीं है लेने देने में, रिज़ल्ट उनका अपना तैयार होता है। अब आप आ जाएँ, हम बरतानिया से चलते हैं अमेरिका, और फिर वहाँ पहुँचते हैं चाइना, जहाँ पे सदर ट्रंप उतरे हैं। और जाहिर है कि वो चाइना अपनी एक पॉलिसी पे है, और सदर ट्रंप खुद दूसरी दफ़ा पहुँचे हैं, और उनकी 3-4 दफ़ा मुलाकात है चीनी सदर के साथ। और फिर जब ये जाएंगे तो हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और सदर पुतिन रशियन जो है वो भी वहाँ आ रहे हैं ईद से फ़ौरन पहले। ये मुलाकात है, ब्रीफ किया जाएगा एक दूसरे को। लेकिन चाइना ने ये पहले गालिबन कहा था कि हमारा नंबर 1 एजेंडा जो है वो ईरान होगा, लेकिन जो आलमी कुव्वतें होते हैं ना, उनके एजेंडे कहने के करने के और होते हैं। ये पहले भी मैंने कहा था, जैसे जब सदर ट्रंप आए, यूक्रेनी सदर आए, उनके साथ जो कुछ वहाँ वाइट हाउस में किया, ओवल ऑफिस में, और उनको कहा कि जंग बंदी कर लो, यानी रशिया ने जितना कब्जा कर लिया वो मान लो। वो नहीं माने तो यूरोप को सजा देने का अमल शुरू हुआ। अब जो ईरान अमेरिका इसराइल लड़ाई हो रही है, इसके अंदर भी अमेरिका के बिजनेस को तो कुछ नहीं हो रहा ना। उनके पास तो दुनिया तेल खरीदने पहुंच रही है, वेनेजुएला वाला भी और उनका अपना भी, टेक्सास की कंपनियों का भी, और गल्फ परेशान है, यूरोप परेशान है, अमेरिकी सदर को क्या परेशानी है। चाइना के पास ठीक है कि वो 10% सस्ता भी ले रहा था तेल, और युआन में ही पे कर रहा था उनको, ईरानियों को, लेकिन वो टेंशन भी ईरान के पास आ रही है। ईरान को यह है कि हम नहीं तो कुछ भी नहीं, सारे के सारे फंस तो गया ना पाकिस्तान समेत सारी दुनिया, कि जिनका इधर से सारा मसाइल हैं। अमेरिका के अंदर बिल्कुल परेशानी है, कोई शक नहीं है, महंगाई वहाँ पे हुई है,
اور بڑھتی جا رہی ہے. اور یہ تو آئے تھے کاروباری لوگ, کاروبار میں یہ ہے کہ وہ جو اب ساری دنیا مذاق بنانے لگ گئی کہ جمعہ ہفتہ اتوار قیمت کم کرنی ہے, اور پھر ان کے یار دوست وہ جو کم قیمت پہ چیزیں خرید لیتے ہیں وہ پیر منگل بدھ جمعرات بیچنی ہے, تو ٹکا ٹک پیسے بن رہے ہیں. چائنا کا بالکل اپنا ایک ماڈل ہے کہ وہ تائیوان پہ آج جس سچویشن میں امریکہ ہے, نہ بھی صدر ٹرمپ جا رہے ہوں, میں نے پہلے بھی یہ کہی تھی کہ اگر وہ اعلان کر دے کہ ہم لے رہے ہیں تو امریکہ کچھ نہیں کر سکتا اس وقت ان کا, اور وہ اپنی پالیسی کے مطابق چل رہے ہیں. جنگوں کی بجائے انہوں نے امریکہ جیسے کام کر رہا تھا کہ جناب وار آن ٹیرر, اور وہ جا رہے تھے میڈ ان چائنا پہ, انہوں نے پوری دنیا پہ قبضہ ایک قسم کا اقتصادی طور پہ آکٹوپس بن گئے, وہ چھا گئے ہیں اس کے اوپر. اب امریکہ جہاں پابندیاں لگانے کی صدر ٹرمپ نے تڑیاں دی, خود واپس لیں وہ چپس پہ اور باقی چیزوں پہ کہ کمپیوٹر چپ کون بنائے گا, کیسے بنے گی, وہاں پہ نہیں ہو رہی. بہرحال دونوں ملکوں کے اپنے اپنے مفادات ہیں. عزت انہوں نے دی ہے جو ہر ملک دیتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی زبردستی تو نہیں آئے نا. ان کا وزٹ ہے, ان کا اسٹیٹ وزٹ ہے, 3 دن کا وزٹ ہے, وہ وہاں پہنچ رہے ہیں, دنیا کے بہت بڑے فیصلے ہونے ہیں, اور ہمارے لیے اس میں کم از کم اطمینان کی بات یہ ضرور موجود ہے کہ ہمارے دونوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. اور اس سخت معاملات کے باوجود پاکستانی قیادت نے ایسا کردار ادا کیا ہے کہ امریکہ ہو, چائنا ہو, ریاض ہو, ہم سب جگہ پہ ماسکو سمیت گلف میں پوری دنیا میں اپریشیٹ نہ صرف اس معاملے پہ کر رہی ہے, لیکن ہم نے چائنا اور امریکہ کے درمیان میں حیرت انگیز طور پہ ایک بہترین توازن قائم رکھا ہے, جس کے اوپر دونوں طرف سے نہیں آئی بات. اور ہم تو اپنی بات کریں گے نا, انہوں نے اپنی کرنی ہے امریکہ اور چائنا نے, کہ انہوں نے کیا گیم کرنی ہے ایک دوسرے کے ساتھ. بہرحال اللہ کرے کہ خطے کے لیے اچھی خبر نکلے کہ ان دونوں کی براہ راست ملاقاتوں کے نتیجے میں آبنائے ہرمز بھی کھلے اور معاملات بہتر ہو جائیں. جی الیاس صاحب کتنا امپورٹنٹ ہے یہ دورہ؟ یہ امپورٹنٹ ہے دورہ اس حوالے سے, آپ دیکھ لیں سب کی نظریں اسی پر لگی ہوئی ہیں اس وقت کہ اگر کہ جو چائنا ہے یہ امریکہ کے ساتھ جو پریزیڈنٹ آپس میں ملتے ہیں تو آپس میں بیٹھ کے یہ جو بات چیت انہوں نے کہا کہ ایران کا مسئلہ بھی ڈسکس, اگرچہ ان کے دوسرے بھی بزنس وغیرہ ڈسکشن ہے, تو اس میں یہ سب سے جو اہم دنیا بھر کی نظریں کہ اس مسئلے پر ہے, کیونکہ کئی معاملہ جو سیٹل ہونے کے لیے دوسرا دور جو چلنا تھا اس کے لیے پاکستان کا جو میڈیشن کا ہے جو بہت کردار ادا کیا پاکستان نے, جو کہ ابھی بھی پاکستان کی جانب سے کوشش کی جا رہی کہ اس مسئلے کو حل کیا جائے. لیکن اب جو مسئلہ ہے اس میں حل کرنے کے لیے چائنا کا جو کہ بڑا کہا جا رہا تھا کہ بیک ڈور چائنا بھی بڑا اس کے لیے کردار ادا کر رہا ہے کہ خطے میں جو ہے ہم ان کی صورتحال ہو جائے. لیکن اب جو ڈائریکٹ پریزیڈنٹ جو بات چیت کرے گا, جو گارنٹی وغیرہ جو ہوگی, جو معاملات وغیرہ ہوں گے, تو اس میں معاملہ حل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. کیونکہ معاملہ اس میں جو ہے خطے بہت امپورٹنٹ میٹنگ ہیں, اس میں یہ معاملات حل ہوتے ہوئے یا اس کے بعد جو آپس میں جو طے پائے گا اس کے بعد توقع کی جا رہی ہے, اس کے بارے میں جو کہا جا رہا ہے, جو اس کے بارے میں کہ اس مہینے میں اس معاملات طے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. تو اگر نہیں ہے تو یا تو اس میں دو طرف ہوگا, ایک طرف تو یہاں معاملات طے پا جائیں گے یا آپس میں ڈیل ہو جائے گی کوئی, یا پھر اس کے بعد جنگ جو لڑنے کے لیے کہ جو معاملات آگے بڑھیں گے, کیونکہ دونوں ملک جاتے نہیں ہیں کہ جنگ آپس میں ہو اور اس معاملے کی سیٹلمنٹ چاہتے ہیں. دیکھیں تبھی تو یہ جو جنگ بندی ہوئی, اس معاہدے میں توسیع ہوتے ہوئے ابھی تک توسیع ہے. پھر دیکھ لیں آپس میں ایک دو دفعہ آبائے ہرمز میں جھڑپیں بھی ہونے کے چانسز بنے, لیکن اس وقت امریکہ نہیں چاہتا کہ جی جنگ لڑے. اب امریکہ کے پاس جو صورتحال ہے وہ ایک ہے کہ اس کو جنگ میں اسرائیل لے تو آیا ہے, لیکن اب وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو کس طرح اس کی جان بچے. تو یہ ظاہر ہے ملاقات کے لیے ایک اچھا موقع ہے اس کے لیے کہ وہ واپس ہو ادھر سے, اپنا جو رول بیک کرے, جو معاملات وغیرہ تھے جو طے کرے کہ جنگ بندی کرے, اور جو چائنا کی جانب سے جو ایک گارنٹی چاہیے تھی کہ امریکہ کی جانب سے ہمیشہ کی طرح منہ اٹھا کے پھر دوبارہ سے جنگ شروع نہیں کی جائے گی یا کوئی ایسے مسئلہ نہیں کیا جائے گا, تو جو معاملات ہیں اس کو آپس میں سیٹل کرنے کی کوشش کریں گے. کیونکہ اب جو بھی ہے معاملات جو ان کے آپس میں جو امریکہ میں سیکیورٹی ان کی میٹنگ ہوئی سیکیورٹی کے حوالے سے, اس میں کوئی ڈیسائیڈ نہیں ہو سکا تھا. تو ظاہر ہے یہ میٹنگ اس حوالے سے بڑی ملاقات اہم ہوگی, اس میں کوئی معاملات طے پاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ آئندہ جو بھی ہے خطے کی جو صورتحال میں امن و امان کی صورت میں کوئی بہتری آ سکتی ہے. ٹھیک ہے, بالکل جی پوائنٹ آ گیا. بظاہر کاروباری دورہ ہے لیکن امید یہ رکھنی چاہیے کہ اس سے اچھے معاملات باہر آئیں. ابھی کوئکلی بریک سے واپس آئیں گے, یہیں سے کنٹینیو.